شہزادی سے منسوب ہے، ذکر تو ہوتا ہی رہتا ہے، کلام تو سارے ہی ہیں، پھر پڑھ دوں گا جو رہ جائیں گے. تو ایک کلام خود مجھے بہت پسند ہے، پہلی شبان نہ پڑھا جائے تو میں خود بھی تڑپتا رہا. اجازت ہے؟ لِقَلَمْ ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ. اب بولنا پڑے گا آپ کو، میرا پسندیدہ کلام ہے. لِقَلَمْ ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ، لِقَلَمْ ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ، لِقَلَمْ لِقَلَمْ ثانی زہرا کی ثنا وحی و الہام کو، وحی و الہام کو تحریر ملا بسم اللہ، وحی و الہام کو تحریر ملا. نہیں بولیں گے سارے تو میں بسم اللہ نہیں کروں گا. وحی و الہام کو تحریر ملا اور بے کے نقطے سے. لاہور والوں مصرے بھی سنا کرو، فضائل بھی ایسے سننے چاہیے جیسے بے شمار سننے چاہیے. بے کے نقطے سے ہر ایک نقطہ ملا بسم اللہ، آج یہ راز، آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ. کیا کہ علم حیدر کا، علی کی بیٹی سلام، سلام بنت علی، سلام یا زینب. نعرہ تکبیر، سلام یا زینب. مثلے جانے جو پہلی شعبان کا جشن منانے آیا ہے وہ جانے، اور آل زہرا آل زہرا آل زہرا کے لیے ثانی زہرا زینب. جاگو نام مولا. آل زہرا کے لیے ثانی زہرا زینب، اس لیے ذات الہی نے یہ چاہا زینب. ارے مستقل ہو. لاہور والے مصرے شاعری کیسے سنتے ہیں، فضائل کیسے سنتے ہیں. اس لیے ذات الہی نے یہ چاہا زینب کہ مستقل ہو، مستقل ہو تیری چوکھٹ پہ اجالا زینب. ارے تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرا زینب. میں پڑھوں گا بعد میں چھٹا مصرا. تیری خاطر ہو نئے رنگ کا زہرا زینب، ارے بنی ہاشم کا قمر بن کے ستارہ جائے. تیری دہلیز پہ خاص کی کو تارا. آپ کے کیا کہنے جی؟ تیری دہلیز پہ غازی کو اتارا جائے. اور کون سمجھے، کون سمجھے، کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب. مشورہ کرتی ہے تجھ سے امامت.
آہستہ بڑھا ہے مصرع ضروری ہے میں زور سے بڑھوں تو آپ تک مصرع کون سمجھے تیرا رتبہ دے عظمت سے مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت سے اور ذات واحد سے ہے ذات واحد سے ہے ثابت تیری وحدت زینب ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب ہے تیرے نام مولا جاگو ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب اور لم یلد کی اگر شرط ضروری ہوتی ارے تو ہی ہوتی جو خدا کی کوئی بیٹی بیٹی ہو اگر آری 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 سلام یا زینب آپ کو زحمت دیجیے دے رہے ہیں بات یہ ہے کہ بی بی کی شب ہے تو بی بی کا ذکر ہونا چاہیے کون سی شب ہے آج کل کون سی تاریخ ہے نہیں کل پہلی شبانی یا رسول اللہ یا سلام یا زینب علی ولی اللہ سلام بنت علی سلام یا زینب آج جڑے میں جہاں جہاں تک ہیں یہ مصر حسنین اکبر صاحب کو مولا سلامت رکھیں اور ماہ شعبان یکم اور نور زینب پہلی شعبان کا جشن ہے ماہ شعبان یکم اور نور زینب حضرت زہرا میں ظہور زینب یار مصرع ہے مصرع ہے کعبہ حضرت زہرا میں ظہور زینب اور پنج تن ہیں اسی خواہش میں حضور زینب میری آغوش ہو گہوارہ طور زینب میری آغوش ہو گہوارہ طور زینب ارے اس کی مرضی ہے مگر اس کو اٹھائے شبیر اس کی مرضی ہے مگر اس کو اٹھائے شبیر سب سے پہلے مجھے سینے سے لگائے اور ظلمت شام کی ظلمت آخری دو بند ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان میں یہاں سے خندق خیبر پڑھ سکتا ہوں لیکن میں یہ منقبت مولا کی بارگاہ میں جناب حسنین کی بارگاہ میں بطور مبارکباد پڑھوں گا ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان بولو ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان اور تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان اور چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شعبان اور ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان مولا کا واسطہ پانچ بجے چھٹا مصرع ضائع نہ ہونے دینا ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان ایسے نہیں ساری عیدوں کے لیے اتنی بڑی بڑی عیدیں آئی ہیں ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان کے عرش سے بن کے
عيد خطير عيد خطير خدیر آئی ہے او جبکی نالین کے جبکی نالین کے حسین بھی محتاج ملے جبکی نالین کے حسین بھی محتاج ملے جبکی نالین کے حسین بھی محتاج ملے وہ نبی اور علی پر سر میرا پر سر معراج ملے اور تحفے اللہ سے تحفے اللہ سے تو ارے تو کل کے لیے آج ملے دونوں معصوموں کو عصمت کے نئے تاج ملے اللہ اکبر اللہ اکبر دونوں معصوموں کو عصمت کے نئے تاج ملے ہر شب میرا شب معراج یہ تقسیم خدا نے کی ہے شب معراج یہ تقسیم خدا نے کی ہے ارے فاطمہ ایک کو دی ایک کو زینب دی ہے زینب دی ہے سلام بنت علی سلام یا رسول اللہ